استغفار پڑھنے کے 3 فائدے۔ کافی لوگ ہوپلیس ہو جاتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں اتنے گناہ کیے ہیں، اب تو میرا کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ ریممبر، جب تک آپ زندہ ہیں تب تک آپ اپنے سارے گناہ اللہ سے معاف کروا سکتے ہیں۔ جب آپ اپنی غلطی کو ریئلائز کرتے ہیں اور سچے دل سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں تو آپ اللہ کے بہت قریب ہو جاتے ہیں۔ گناہ رزق کو روک لیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رزق کھل جائے تو کثرت سے استغفار پڑھا کریں۔ کوئی بھی سینسیبل انسان اپنی انگلی یا اپنا چہرہ آگ میں نہیں ڈالے گا، چاہے وہ 1 سیکنڈ کے لیے ہی کیوں نہ ہو۔ یقین مانیے جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے کئی ہزار گنا زیادہ گرم اور تیز ہے۔ آپ وہاں پر 1 سیکنڈ بھی نہیں گزار پائیں گے۔ اس لیے استغفار پڑھ کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لیجئے۔